बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज इतवार 28 सितंबर है। कहानी में नया मोड़ आ गया और नया मोड़ यह है कि शम्मा जुनेजो के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया है और गालिबन उन्होंने ये फैसला किया है कि अब ये शम्मा नून लीग की शम्मा बुझा देगी। उन्होंने जो काम किया है वो एक्सपेक्टेड नहीं था, उसकी तवक्को नहीं की जा रही थी। अब उनको किसने शय दी है, किसने पुश किया है, या वो उस ब्रिंक पर आ गई हैं कि जहां उन्होंने फैसला किया कि हम तो डूबे हैं सनम, तुमको भी ले डूबेंगे। न्यूयॉर्क से लंदन की फ़्लाइट पकड़ी और साथ ही उन्होंने 3 शख्सियात और एक इदारे का भांडा फोड़ दिया है। और वो तस्वीर जिसको जूम कर करके देखा जा रहा था, कोशिश की जा रही थी किसी तरह पता लगाया जाए कि शम्मा जुनेजो ने जो अपने गले में बैच पहना हुआ है इस पर क्या लिखा है। वो तस्वीर शम्मा जुनेजो साहिबा ने लीक कर दिया, उन्होंने पोस्ट कर दिया है ऑनलाइन और अब उसके ऊपर बड़े तबसरे हो रहे हैं। शहबाज शरीफ साहब के पल्ले तो उन्होंने कख नहीं छोड़ा। जो कुछ शम्मा जुनेजो ने कहा है बड़ी कंट्रोवर्सी बन गई है और कुछ उनके नए ट्वीट्स इसराइल के हवाले से उनके ऊपर बड़ा तबसरा हो रहा है। नए से मुराद ये है कि नए ट्वीट्स तो नहीं है, ट्वीट्स माजी के हैं, लेकिन उसमें वो जो गुफ्तगू करते हुए नज़र आ रही हैं वो अब सरफेस हुए हैं दोबारा से। लोग ज़ाहिर है कि अब उनके प्रोफाइल में माजी में वो क्या क्या कुछ लिखती रही हैं उसका पता लगा रहे हैं, वो पोस्ट कर रहे हैं। तो मैं आपके सामने, आपको बैकग्राउंड पता है, नई चीज़ें रखूँगा। एक तो ख्वाजा आसिफ साहब ने जो इंटरव्यू दिया शहजाद इकबाल को, उसमें उनके 2 क्लिप्स मैं आपको सुनवाऊंगा उन्होंने क्या बात की है। फिर बैरिस्टर अकील, उन्होंने किरण नाज को एक इंटरव्यू दिया, उस इंटरव्यू में बैरिस्टर अकील क्या बात करते हुए नजर आ रहे हैं। और फिर जो कंट्रोवर्सी जो है वो अब इस कदर उसका स्केल बढ़ गया है, आप अंदाज़ा लगाइए कि पाकिस्तान का वंस वेरी प्रेस्टिजियस फॉरेन सर्विस ऑफ पाकिस्तान, वो महकमा जो है वो अब बड़ा लाइमलाइट में आया हुआ है, फोकस हुआ है। और ये ज़ाहिर है कि शाखसाना है 2 अहम तरीन वज़रा की लड़ाई का, इसहाक डार साहब और ख्वाजा आसिफ साहब। वो नज़र आता है वाज़े तौर पर कि उनके दरमियान बिल्कुल नहीं बन रही और शहर इक़्तिदार में अब इस सारे कज़िये को लेकर ये पेशगोइयाँ हो रही हैं। और मैं नॉर्मल यानी कि बिल्कुल एवरेज जो तज्ज़िया कार है मैं उनकी बात नहीं कर रहा। इस वक्त जो पावर कॉरिडोर्स हैं वहाँ पर लोग ये चमगोइयाँ कर रहे हैं कि इस लड़ाई के का जो मुंतज होना है, ये लड़ाई मुंतज होगी ख्वाजा आसिफ साहब को मुमकिना तौर पर अपनी वजारत से हाथ धोना पड़ सकते हैं, या फिर उनको बिल्कुल एक शड़प कॉल देकर उनको बैठा दिया जाएगा कि अब आपने बात नहीं करनी, आप जितनी बात कर रहे हैं उससे नुकसान हो रहा है। और ख़ास तौर पर एक ऐसा वक्त जब मुस्लिम लीग नून ने गालिबन जश्न मनाना था कि हम बड़ा ज़बरदस्त काम कराए हैं न्यूयॉर्क में और वाशिंगटन DC में, हमको बहुत ज़बरदस्त मुलाकातें कराए हैं, वो मौका जो है वो ज़ाया हो गया है। 2 इस वक्त स्टोरीज़ हैं जिन्होंने तमाम की तमाम अटेंशन मीडिया की ली हुई है। एक ख्वाजा आसिफ साहब का जो इंटरव्यू है मेहदी हसन को, और दूसरा मामला है शम्मा जुनेजो का। अब शम्मा जुनेजो वाले मामले में जो कुछ हुआ है पहले मैं आपको ज़रा सुनवा देता हूं कि जो गुफ्तगू ख्वाजा आसिफ साहब ने की और फिर जो गुफ्तगू बैरिस्टर अकील ने की, और फिर हम देखेंगे कि जो शम्मा जुनेजो साहिबा ने ट्वीट किया है जैसे ही उन्होंने न्यूयॉर्क से लंदन की फ़्लाइट पकड़ी, उन्होंने गालिबन ये फ़ैसला कर लिया कि अब मैं चुप नहीं रहूँगी और मैं नून लीग जो है और इस सारे मामले में, इस लड़ाई में मैंने ईंधन नहीं बनना। तो उन्होंने कुछ फैक्ट्स सामने रखे हैं। अनलेस कि उनको डिनाई किया जाता है, दोबारा से फॉरेन सर्विस ऑफ पाकिस्तान की तरफ से कोई बयान जारी किया जाता है या वज़रा इस पर क्लैरिफाई करते हैं, तो अभी तक जो है वो यही हतमी तसव्वुर होगा। यानी पहले ये समझा जा रहा था कि शम्मा जुनेजो एक खातून है, उसको जनाब वैसे ही एक मौका मिल गया, उनको नवाजा जा रहा है, उनको ले जाया जा रहा है अपने साथ। जो वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर PTI की ट्रोलिंग या उनके ख़िलाफ़ जो ट्वीट्स करती थी, तो उसके नतीजे में उनको जनाब गालिबन पे बैक किया गया है इस वफ्द का हिस्सा बना के। और फिर उन्होंने भड़क मार दी, उन्होंने सोशल मीडिया पर अपनी को बड़ाई बयान करने के लिए, अपने फॉलोवर्स को मज़ीद बढ़ाने के लिए जो है उन्होंने फड़ मार दी सोशल मीडिया के ऊपर कि जनाब मैं एयरफोर्स 1 पे बैठी हुई हूँ और मैं स्पीच राइटर भी हूँ वज़ीर-ए-आज़म की, और मैं वज़ीर-ए-आज़म को एडवाइज़री भी देती हूँ फॉरेन अफेयर्स के हवाले से, उनकी सीक्रेट फाइल्स भी मेरे पास होती हैं। तो पहले तो ये समझा जा रहा था, लेकिन फिर उन्होंने कुछ ट्वीट्स डिलीट किए। लेकिन अब जो उन्होंने ट्वीट किया है, मेरा ख्याल है ये अब तक का शम्मा जुनेजो की तरफ से किया जाने वाला, जो अब मिस प्रवीण भी उनको कहा जा सकता है, कि वो उनका जो कार्ड जिसकी तस्वीर उन्होंने अब पब्लिक किया वो भी मैं आपको दिखाऊंगा, उसके ऊपर शम्मा प्रवीण उनका नाम लिखा हुआ है और एग्जैक्टली क्या लिखा हुआ। और ये जो उस कार्ड की तस्वीर है वो अब दफ्तर खारजा की उस ट्वीट के ऊपर, स्पोक्स पर्सन ऑफिस के ऊपर एक बहुत बड़ा, और इसहाक डार साहब पर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान पैदा जो है वो खड़ा कर रही है। पहले सुने ख्वाजा आसिफ ने क्या कहा।
میں ڈیفینیٹلی پرسو کر کے آپ کو بتا بھی دوں گا کہ جو بھی مجھے اگر انفارمیشن ملے گی، لیکن میری تو یہاں پہ میں یہاں پہ پیدل بڑا چلتا ہوں، باہر جاتا ہوں، لندن میں بھی، کسی اور ملک میں بھی، نیو یارک میں بھی، تو مجھے لوگ کھڑے ہو کے جو ہے نا وہ میرے سے تصویر کھنچا لیتے ہیں. اگر میرے ساتھ اس طرح کوئی ہوٹل کی لابی میں تصویر انہوں نے کھنچائی ہوئی ہے، لیکن میں اس خاتون کو کوئی ان کی بیک گراؤنڈ نہیں جانتا، نام جانتا ہوں، سوشل میڈیا پہ وہ ایکٹیو ہیں. یہ تو آپ لوگوں کے وقت میں تھی نا، انہوں نے ٹویٹ کیا تھا کہ میں پاکستان ایئر فورس ون میں ٹریول فرینکلی اسپیکنگ آئی واز اے بٹ ٹیکن ابیک کہ یہ ہمارے وفد میں، لیکن میں نے کسی سے نہیں پوچھا کہ یہ کیوں آئی ہوئی ہیں. کیا یہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کی اسپیچ رائٹر ہے اور یو این جی کی جو اسپیچ تھی وہ بھی انہوں نے لکھی؟ نہیں، یہ میرا خیال ہے کہ انہوں نے ٹویٹ کیا تھا، آپ کے علم میں ہے شاید. یہ کریڈٹ جو ہے نا، دیکھیں ٹویٹ میں بڑا لوگ چیزوں کا کریڈٹ لیتے ہیں، ٹویٹ میں بڑا لوگ چیزوں کا کریڈٹ لیتے ہیں جو کریڈٹ ہوتا نہیں، ان کے ذمہ بنتا نہیں ہے. تو یہ ایڈوائزر بھی ہے پرائم منسٹر کی آن ڈپلومیسی. ان مائی ہمبل اوپینین، یہ جو بھی انفارمیشن مجھے اویلیبل ہے کہ ان کی کوئی بھی جو ہے آفیشیل پوزیشن نہیں ہے کہ کوئی ایڈوائزر ہوں یا کہیں ایسے اسپیشل اسسٹنٹ ہوں یا کوئی اس قسم کی کوئی پوزیشن نہیں ہے. میں تو ڈیلیگیشن کے ساتھ آیا ہوں، تو میں نے ان کو لندن میں بھی دیکھا ہے، لندن میں بھی یہ ہوٹل میں میری جو تصویریں لگی ہوئی ہیں وہ ہوٹل کی لابی کی تصویریں ہیں. صحیح تصویر تو کوئی بھی کھنچوا سکتا ہے، لیکن وہی ٹیکن بیک کہ فارن آفس نے بھی آپ کے بیان پہ یہ کہا کہ ہمیں بھی نہیں پتا. میں کہوں گا میں تھوڑا سا ڈسٹرب ہوا تھا کہ یہ ہماری ڈیلیگیشن میں ایسے لوگ آ سکتے ہیں کہ جن کو کوئی اون ہی نہ کرے. شاید پرائم منسٹر سمجھ گیا. ہاں، بٹ کیا ہو سکتا ہے کہ آپ کو نہیں پتا ہو، ڈیپٹی پرائم منسٹر کو نہیں پتا ہو، لیکن پرائم منسٹر نے کہا کہ ان کو ہمارے وقت میں شامل کریں. نہیں، دیٹ از ناٹ اے پاسبلٹی. میں دیٹ آئی رول آؤٹ کہ، لیکن پھر بھی مجھے کوئی انفارمیشن ملی تو میں آپ تک ضرور پہنچ جاؤں گا، لیکن میں پاکستان واپس آ کے تو انکوائری کروں گا. پاکستان آ کر انکوائری کروں گا. میں آئی واز ٹیکن اے بیک، مجھے جھٹکا لگا جب میں نے اس خاتون کو دیکھا کہ یہ کہاں سے، اس کا ایسا بیک گراؤنڈ ہے، وہ ہمارے ڈیلیگیشن میں کس طریقے سے ہے. اور میں ڈس اپوائنٹ ہوا یا شاکڈ ہوا، مجھے عجیب سا لگا جو دفتر خارجہ کا ٹویٹ. اب دفتر خارجہ نے ڈسون کر دیا تھا کہ جو نائب وزیر اعظم ہیں وہ وزیر خارجہ اسحاق ڈار، انہوں نے اس جو لیٹر آف کریڈنس ہے اس کے اوپر دستخط نہیں کیے تھے. ان کو کارڈ ایشو کرنے کے لیے جو لسٹ بھیجی جاتی ہے وہ ان کی طرف سے نہیں گئی تھی. تو فارن آفس نے بھی ڈسون کر دیا. اب آپ کو معلوم ہے کہ شمع جنیجو صاحبہ نے ٹویٹس کی تھیں، پھر وہ ٹویٹس ڈیلیٹ کر دی تھیں. پھر ان کو جو ہے ایک تصویر بہت زیادہ وائرل ہوئی، ڈیفینس منسٹر خواجہ آصف کے بالکل عقب میں یہ بیٹھی ہوئی تھیں جب وہ خطاب کر رہے تھے یو این سیکورٹی کاؤنسل سے، جہاں پر اصل میں وزیر اعظم نے کرنا تھا. تو اسحاق ڈار جو خواجہ آصف ہے، خواجہ آصف نے ٹویٹ کر دیا. خواجہ آصف نے کہا کہ میں تو اس کو جانتا بھی نہیں ہوں، یہ کون خاتون ہے. پھر انہوں نے خواجہ آصف کے ساتھ اپنی تصویریں جو ہیں وہ ٹویٹ کر دیں. اور وہ جب تصویریں ٹویٹ ہوئی تو خواجہ آصف صاحب نے اس کے اوپر یہ ریاکٹ کیا جو آپ نے سنا کہ بھائی راہ چلتے کوئی بھی لابی میں کہیں پہ بھی، میں تو بہت پیدل چلتا ہوں، لوگ تصاویر اتروا لیتے ہیں. تو یہ کامیڈی آف ایررز ہے، یعنی کہ آپ ایک غلطی کریں اس کو چھپانے کے لیے دوسری کریں، اس کو چھپانے کے لیے تیسری کریں، اور ایک پورا پینڈورا باکس کھل جائے. اس وقت پورا پاکستان اس وقت شمع جنیجو کے اوپر جو ہے وہ ان کے متعلق بات کر رہا ہے. اس کے بعد آپ کو میں ذرا سنوا دوں بیفور آئی کم ٹو دا پوائنٹ کہ جہاں پر شمع جنیجو صاحبہ نے اب باقاعدہ اون کر لیا ہے ان تمام چیزوں کو جس کو وہ ڈیلیٹ کر چکی تھیں، جس سے وہ ڈس اون کر چکی تھیں. اور وہ تصویریں جن کو زوم کر کے دیکھا جا رہا تھا، کوشش کی جا رہی تھی، وہ تصویریں بھی اب انہوں نے آن لائن پوسٹ کر دی ہیں. اب ظاہر ہے کہ ان کے پاس اور کیا کیا ہے بتانے کے لیے، وہ کتنا ری ایکٹیو ہو جاتی ہیں، وہ کوئی انٹرویو دیتی ہیں، وہ اس کے اوپر کوئی مضمون لکھتی ہیں، کوئی اس کے اوپر جو ہے وہ مزید چیزیں سوشل میڈیا پر پوسٹ کرتی ہیں. دیٹ از ٹو بی سین یٹ. لیکن بیرسٹر عقیل نے اس کے اوپر کیا کہا یہ بھی سن لیں. وہ لائل مین سے لا تعلقی کا انہوں نے اظہار کیا، پھر وزارت خارجہ کی طرف سے بھی بات آ گئی، لائنی اور لا تعلقی کا اعلان کی طرف سے بھی ہو گیا. اگر انہیں کوئی نہیں جانتا تو اس ڈیلیگیشن میں تھی کیسے، کس نے بلایا؟ آپ کا سوال ہے اور ایک ویلڈ کنسرن ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک تو ان کے بیانات کے ساتھ جو ان کے ماضی میں بیان رہے ہیں اسرائیل کے اوپر میسجوں کے وہ اسکرین شاٹس ہیں، اور وہ کم از کم اس کی ویراسٹی یا اس کی فلنس میں نہیں دیکھ سکتا کہ پاکستان کو ٹویٹس نے کی تھی یا نہیں کی تھی. دوسری بات آتی ہے پاکستان کے وقت کا حصہ. تو خواجہ صاحب نے کہا کہ میں پہلے سے صاحب کی جگہ فیل کر رہا تھا، وہ سمجھ میں نہیں آ سکے، اور انہوں نے جو تقریر کرنی تھی وہ خواجہ صاحب نے کی. ان کو واقعی نہیں معلوم تھا کہ پیچھے کون ہے، کون ہے، کون نہیں ہے. یہاں پہ دفتر خارجہ کی بات کی تو دفتر خارجہ نے بھی بیان آیا ہے جو سامنے واضح طور پہ تو میں نہیں کہہ سکتا، لیکن جو میں نے ابھی تک دیکھا ہے سوشل میڈیا پہ تو اس
पर क्लैरिफिकेशन वाज़ेह तौर पे आनी चाहिए। और अगर दफ्तर खारजा भी कह रहा है कि वो डेलीगेशन का हिस्सा नहीं थी, फिर इस चीज़ को प्रूव होना चाहिए, इस चीज़ को थॉरली इन्वेस्टिगेट होना चाहिए और ये प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से क्लैरिफिकेशन आनी चाहिए। बिकॉज आप जब डेलीगेशन का हिस्सा होते हैं तो उसके कुछ चीज़ें आपको देखनी पड़ती हैं और आई एम श्योर कि प्रॉपर जो लिस्टें बनती हैं डेलीगेशन में कौन जाएगा, कौन साथ होगा, किसका क्या रोल है, किसका क्या टास्क है, तो ये तमाम चीज़ें भी वाज़ेह तौर पे सामने आनी चाहिए। मैं उम्मीद करता हूँ कि जो इन्वेस्ट होगा तो ये तमाम चीज़ें ब्लैक एंड व्हाइट जो है आउट इन द। अच्छा, आप सही कह रहे हैं, पीएमओ से इसकी जो है वो वजाहत आनी चाहिए, क्योंकि शम्मा जुनैजो साहिबा ये दावा कर रही हैं कि वो वजीर आजम की स्पेशल राइटिंग टीम का हिस्सा है और अप्रैल से काम कर रही हैं वजीर आजम के साथ। दुरुस्त है उनका ये दावा सर? देखिए, मैं इसको कंफर्म ऑर्डर नहीं कर सकता और इसकी क्लैरिफिकेशन पीएम ऑफिस से ही आनी चाहिए। प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस जो है इसके ऊपर आपको जो है वाज़ेह तौर पे जो एक्चुअल हकीकत है, जो सही बात है वो बता सकता है। मैं इससे प्रिवी नहीं हूँ कि वो वाकईतन वज़ीर आज़म की स्पीच राइटिंग टीम का हिस्सा है। इसको वज़ीर आज़म का दफ्तर ही क्लियर कर। चलिए, ये तो बता सकते हैं कि आपके क्या वो यूके से वजीर आजम के जहाज में ही पहुंची अमेरिका? देखिए, मैं तो उस जहाज पे सवार नहीं था, तो मैं इसको ऊपर भी आपको सर्टेनिटी के साथ कंफर्म और डिनाई नहीं कर। वो प्राइवेटली गई या वो वज़ीर आज़म के साथ पाकिस्तान एयरफोर्स वन पे गई, इसकी भी कंफर्मेशन नहीं है। इसकी भी जो कंफर्मेशन है वो या हमारी हाई कमीशन जो है फॉरेन ऑफिस है उसके ऊपर वो कंफर्म कर सकते हैं, या प्राइम मिनिस्टर ऑफिस ही इसके ऊपर क्लैरिटी कि वो हकीकतन उस जहाज पे गई है या नहीं गई। सही। यानी आप नाअहली और निकम्मेपन की इंतहा देखें कि कहाँ से आई ये शम्मा, किसकी है ये शम्मा, कौन लाया ये शम्मा। ये हुकूमत बयानिए की जंग में सोशल मीडिया में इतनी पीछे है कि तमाम तर रिसोर्सेज लगाने के बावजूद, यानी कुजा ये कि आप इमरान खान की जमात का, जिसका सोशल मीडिया जो है वो इनसे कई दहाइयाँ आगे, आप उसका मुकाबला करें, आप एक शम्मा जुनेजो के मामले को जो है वो नहीं हैंडल कर पा रहे, नहीं टैकल कर पा रहे। और इस वक्त जो लोग मुस्लिम लीग नून के हामी समझे जाते हैं, जिनकी आवाज़ें हमेशा मुस्लिम लीग नून के हक़ में उठती हैं, आप तलत हुसैन के जाके ट्वीट्स देखें, आप नजम सेठी की इसके ऊपर गुफ्तगू सुने, आप इसमें एक के बाद एक जो है वो तज्जियाकार और सहाफ़ी की बात सुने, आप सबके सब सर पकड़ के बैठे कि ये शम्मा जुनेजो का मामला इनसे हैंडल ही नहीं हो पा रहा। वो भी बड़े सख्त सवाल कर रहे हैं। नून लीग के वर्कर्स, जाहिर है कि उनका अपना एक जेलसी का फैक्टर भी है, वो इसके ऊपर बात कर रहे हैं। अब ये तमाम के तमाम लोग जो बात कर रहे हैं, इस दौरान आप देखिए कि जो मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स ने ट्वीट किया था वो भी आप सबके सामने है। जो ख्वाजा आसिफ ने मौक़िफ़ दिया था वो भी आप सबके सामने है। शम्मा जुनेजो साहिबा का जो मौक़िफ़ है वो गायब हो चुका था, वो ट्वीट्स डिलीट कर चुकी थी, लेकिन गालिबन इस तमाम प्रेशर के बाद वापसी पर उनको बैठा दिया गया कि आप अब वज़ीर आज़म के तैयारे में सफ़र नहीं करेंगी। उनको थोड़ा सा डेलीगेशन से दूर कर दिया गया, पीछे हटा दिया गया। तो वो गालिबन जो है वो अब रिएक्टिव हो गई हैं और रिएक्टिव होकर उन्होंने जो ट्वीट किया, पहले वो आपको ये तस्वीर है जी, उन्होंने जो पोस्ट की है तस्वीर वो ये है। ये तस्वीर मैं आपको समझाता हूँ कि इसके ऊपर लिखा हुआ क्या है, और ये जो लिखा हुआ है ये किस तरीके से एक बहुत बड़ा डिनाइल है। जो नाइब वज़ीर आज़म वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार साहब, उनकी वजारत और उनके अहकामात पर जो ट्वीट किया गया था, कंप्लीटली जो है उसको डिनायल आ जाता है। आप यूँ समझें कि उसका जो मौक़िफ़ दफ्तर ख़ारजा ने लिया था, उन्होंने एक तस्वीर अपनी पोस्ट की, एक तो इस कार्ड की तस्वीर, सारे लोग जूम इन करके कोशिश कर रहे थे कि कहीं पढ़ा जाए कि एग्जैक्टली क्या लिखा हुआ है उस कार्ड पर जो शम्मा जुनेजो ने अपने गले में पहना हुआ है। और वो कार्ड की तस्वीर भी उन्होंने पोस्ट की, साथ में अपनी ख्वाजा आसिफ के साथ और एक और साहब हैं उनके साथ, वहीं अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली इजलास के मौके पर ली गई एक तस्वीर जो है उन्होंने पोस्ट की, जिससे ज़ाहिर है कि उनकी भी नफ़ी होती है। यानी उन्होंने 3 के 3 को झुटला दिया है। दफ्तर ख़ारजा एक इदारा, उसको मुकम्मल तौर पर उन्होंने जो है वो झुटला दिया है, उसके बारे में उन्होंने भांडा फोड़ दिया है। साथ में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को भी रगड़ दिया है, इसहाक़ डार साहब को भी और ख्वाजा आसिफ को भी। ट्वीट क्या किया उन्होंने, कहा कि मैं पिछले कई महीनों से पाकिस्तान और वज़ीर आज़म साहब CM शहबाज के लिए काम कर रही थी। पाक भारत जंग के दौरान मेरे पॉलिसी ब्रीफ्स, एडवाइसेस और पॉइंट्स सब कुछ रिकॉर्ड का हिस्सा है और महफूज है। यानी पहले हमें नून लीग ने बताया कि जो डिज़ाइनर है जंग के और जो ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस है, उसके चीफ़ डिज़ाइनर जो हैं वो, या चीफ़ आर्किटेक्ट, वो मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ हैं। अब इन्होंने कहा कि मेरे पॉलिसी ब्रीफ से पाकिस्तान और भारत की जंग, वो अब दैट्स अ वेरी टॉल क्लेम टू मेक। बहरहाल उन्होंने साथ में कहा कि मेरी एडवाइसेस थी, मैं उनको जनाब अपनी पॉइंट्स बता रही थी कि क्या करना है, और ये सब कुछ रिकॉर्ड का हिस्सा है, ये भी उन्होंने दावा किया। फिर उन्होंने कहा कि मुझे वज़ीर आज़म साहब ने अक़वाम मुत्तहिदा की तकरीर लिखने का टास्क दिया, यानी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने उनको मैसेज किया होगा,
ان کو یا فون کیا ہوگا, ان کو کہا ہوگا یا ان کو ای میل کی ہوگی یا ان کے سٹاف نے انہیں اپروچ کیا ہوگا کہ مہاراج تسی گریٹ ہو, یہاں پہ تو ہمارے پاس نکمے افسر بیٹھے ہوئے ہیں, نہ دفتر خارجہ میں کسی کو لکھنا آتا ہے, نہ وہ طارق فاطمی صاحب کو کچھ آتا ہے, نہ میری جو اسپیچ کی جو کمیٹی ہے, اسپیچ کمیٹی, میں نے اس دن نام بھی آپ کے سامنے رکھے تھے کہ اس میں کون کون شامل ہے, نہ اسپیچ کمیٹی کو کچھ آتا ہے. وہ تو آپ ہیں, آپ ہماری مسیح ہیں, آپ جناب ہمیں تقریر لکھ کے دیں. وہ کہتی ہیں کہ جناب مجھے لکھنے کا ٹاسک دیا اور خود وفد کا حصہ بنایا. تو وہ معمہ انہوں نے کھول دیا. انہوں نے کہا کہ مجھے تو وزیر اعظم none other than the chief executive of Pakistan according to the form 47, انہوں نے مجھے حصہ بنایا وفد کا. میرا نام باقاعدہ ایڈوائزر کے طور پر شامل کیا گیا, ایڈوائزر کے طور پر شامل کیا گیا میرا نام, اور میرا سیکیورٹی پاس بھی اسی حوالے سے ایشو کیا گیا. میں ان کی ٹیم کے ساتھ مل کے دن رات کام کیا. میں نے ان کے ساتھ سفر کیا اور ان کی ٹیم ان کے اور ٹیم کے ساتھ ایک ہی ہوٹل میں قیام کیا. ان کی بل گیٹس جیسی اہم ترین سائیڈ لائن میٹنگز کا حصہ بنی اور جن کی فوٹیج ٹی وی پر بھی آئیں. کلائمیٹ کانفرنس میں وزیر اعظم صاحب کے پیچھے میں اور اسحاق ڈار صاحب ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, جن کی منسٹری نے میرے بارے میں ٹویٹ کیا ہے کہ میں وفد کا حصہ نہیں تھی. یعنی اسحاق ڈار کے ساتھ میں بیٹھی ہوئی تھی, تو اسحاق ڈار صاحب کو بھی انہوں نے لپیٹ لیا. انہوں نے وزیر اعظم شہباز شریف کو بھی اور خواجہ آصف کو بھی اور دفتر خارجہ کو بھی, سب کے سب کو جو ہے انہوں نے لپیٹ لیا. اب آپ سوچ لیں کہ نون لیگ کی کیسی چوائس تھی اس حکومت کی کہ شمع جنیجو, انہوں نے کہا کہ اب میں ریئیکشن دوں گی. اچھا, میں اس کی ٹویٹ کو آگے پڑھنے سے پہلے جو اس میں انہوں نے آگے کہا ہے, آپ اندازہ لگائیں محترمہ کا کہ وہ جو ان کو کھانے پینے کے لیے KFC بھجوایا جا رہا تھا. KFC اب پاکستان میں تو بہت سارے لوگوں نے بائیکاٹ کیا ہوا ہے کہ وہ اسرائیلی پروڈکٹ ہے, تو جو ہے وہ وہاں پر انہوں نے کہا کہ ہائی کمیشن نے کہ اس کا سٹاف بہت اچھا ہے, یہ مجھے کھانا بھجوا رہے ہیں. وہ ٹویٹس کر رہی ہیں, وہ فیس بک پہ اپنی امپورٹنس جتانے کے لیے, بڑھانے کے لیے, یا کس مقصد سے, بہرحال وہ اپنے کھانے کی تصویریں, اور وہ بھی کھا چکنے کے بعد آدھا بچا ہوا کھانا وہ بھی پوسٹ کر رہی ہیں. وہ اس طریقے سے کیش کر رہی ہیں اس وزٹ کو. اور آگے جناب وہ کہتی ہیں کہ اسحاق ڈار بیٹھے ہوئے تھے اور جن کی منسٹری نے میرے بارے میں ٹویٹ کیا کہ میں اس وقت کا حصہ نہیں. کہتی ہیں اس کانفرنس کے بعد مجھے پروٹوکول ٹیم والے AI کانفرنس میں لے گئے, جہاں خواجہ آصف کے پیچھے بلال اور میں سارا وقت نہ صرف ساتھ بیٹھے رہے بلکہ بلال نئی تقریر بھی لکھتے رہے. اس تقریر کے بعد ہم نے مل کے چائے پی, یعنی خواجہ آصف صاحب نے, بلال نے اور میں نے. بلال اسپیچ کمیٹی کا حصہ ہے. کہتے ہیں ہم نے چائے پی, گاڑی کے انتظار میں 40 منٹ ساتھ بیٹھے رہے. 40 منٹس جو ہے وہ 40 منٹس تک وہ ساتھ بیٹھے رہے, خواجہ آصف صاحب, بلال اور شمع پروین جنیجو صاحبہ. دوبارہ تصویریں لیں اور ایک ہی کار میں تینوں ساتھ واپس ہوٹل بھی آئے. خواجہ صاحب کار میں پیچھے میرے ساتھ ہی بیٹھے تھے. یہ ڈیٹیلز اب وہ پوسٹ کر رہی ہیں. آخری دن وزیر اعظم کی تقریر کے وقت بھی میں سب کے ساتھ اقوام متحدہ میں تھی, جہاں خواجہ آصف میرے سامنے بیٹھے ہوئے تھے اور ہم سب نے مل کے وزیر اعظم کے لیے تالیاں بجائیں. وزیر اعظم کی تاریخی تقریر صرف میری لکھی ہوئی نہیں تھی بلکہ ہم سب کے ٹیم ورک کا حصہ تھی اور ہم سب کی محنت شامل تھی. میری واپسی کی فلائٹ بھی پہلے ہی طے تھی اور مجھے مشن پروٹوکول والے خود ایئرپورٹ تک ڈراپ کرنے آئے. اب خواجہ صاحب ایسے بیان کیوں دے رہے ہیں اور کس ایجنڈے کے تحت اپنی حکومت کے ایک تاریخی دورہ کو بدنام کر رہے ہیں, وہ وزیر اعظم صاحب کو ان سے پوچھنا چاہیے, کیونکہ ان کی اتھارٹی چیلنج ہوئی ہے, میری نہیں. اور یہ وہ تصویر ہے جو انہوں نے پوسٹ کی, اور اس تصویر کے اوپر انہوں نے لکھا کیا, جنیجو مس شمع پروین یونائٹڈ نیشنز. جو ان کا کارڈ ہے اس کے اوپر یونائٹڈ نیشنز کا کارڈ, اور یہ موسٹ پروبیبلی مشین ریڈیبل ہے. اس کے اوپر پاکستان ایڈوائزر 30 سپٹمبر 2025 اس کے اوپر لکھا ہوا ہے, وچ مینس اینڈ دیر از نو پاسبلٹی کہ ہمارا جو پرماننٹ مشن ہے, جو ہمارے PR پرماننٹ ریپرزینٹیٹیو ہیں عاصم افتخار صاحب, ان کی انوالومنٹ کے بغیر, ان کی طرف سے نام بھجوائے بغیر ان کو یہ کارڈ جاری ہوتا. یہ ممکن ہی نہیں کہ آپ کوئی بھی بندہ چیٹ کرتے ہو وہ ایک ڈیلیگیشن کا حصہ نہ ہو اور وہ شامل باجا کے طور پہ ساتھ ساتھ چلتا ہوا جو جناب ہال میں پہنچ جائے, UN سیکورٹی کونسل اجلاس میں شرکت کر لے, وہاں پر ایک ڈیلیگیشن کے ایک وفد کے جو ہیڈ ہیں وہاں پر جو تقریر کر رہے ہیں ان کے عقب میں بیٹھا ہو. یہ ممکن ہی نہیں ہے. اور شمع جنیجو صاحبہ نے اب یہ ساری تفصیلات سامنے رکھ دی ہیں. اب اس کا ظاہر ہے کہ امپیکٹ
کیا آتا ہے، کیا اس کے بعد وہ مزید کچھ تفصیلات یعنی گاڑی کی انہوں نے گاڑی میں ساتھ بیٹھنے کی اور 40 منٹ تک گاڑی کا انتظار کرنے کی اور اس دوران چائے پینے کی، خوش کپیاں لگانے کی، تصاویر لینے کی، یہ ڈیٹیلز انہوں نے دے دی ہیں۔ وہ مزید کون کون سی ڈیٹیلز دینا چاہتی ہیں، اپنے جو انٹریکشنز ہیں جو ان کے اوور اے پیریڈ آف ٹائم رہے ہیں پاکستان مسلم لیگ نواز کے ساتھ۔ لیکن اس وقت باقاعدہ ایک ایکٹیو ڈیبیٹ چل رہی ہے کہ خواجہ آصف صاحب جن کے حوالے سے پہلے ADCR سیالکوٹ والا معاملہ ہوا، پھر ان کا جو ہائیبرڈ والا بیان ہے اور اس کو وہ کہتے ہیں کہ جناب ہائیبرڈ تو بہت اچھا ہوتا ہے اور ہمیں 30-35 سال پہلے ہی اگر اڈاپٹ کر لیتے تو وہ سیاسی حادثے نہ ہوتے جو ہوتے آئے ہیں۔ یہ ساری باتیں اس کی وجہ سے خواجہ آصف صاحب کے بڑے مسائل جو ہیں وہ چل رہے تھے۔ پھر انہوں نے جو بیانات دیے سعودی عرب کے حوالے سے، جو انہوں نے نیوکلیئر امبریلا کی بات کی، وہ اس سے پہلے جو بیانات دے چکے ہیں، جو ویسٹ کو انہوں نے کہا کہ ہاں ہم کرتے رہے ہیں، اور عین اس وقت جب انڈیا ہمارے اوپر الزام لگا رہا تھا پہلگام انسیڈنٹ کا تو اس وقت انہوں نے بڑے فخر سے کہا، انہوں نے کہا ہم ماضی میں ہاربر کرتے رہے ہیں ٹیررسٹ کو، اور یہ ساری چیزیں انہوں نے آن دا ریکارڈ کہہ دی۔ بطور وزیر دفاع ان کو شاید یہ بات، شاید کیا یقیناً ان کو یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی۔ اور پھر اس کے بعد اب جو لندن میں واقعہ ہوا جہاں پر اسحاق ڈار صاحب کی تقریر اور ان کی تقریر جو مسلم لیگ نون کا ایونٹ تھا وہ کراس وائز اپوزڈ تھے، ایک دوسرے کو نیگیٹ کرتے ہوئے نظر آ رہے تھے۔ اور پھر جو کچھ UN میں ہوا ہے تو بہت سارے لوگ اب یہ تبصرہ کر رہے ہیں کہ خواجہ آصف صاحب آنے کے بعد شاید یا تو بالکل ان کی زبان بندی ہو جائے گی یا پھر وہ بہت عرصہ اپنی وزارت پر نہیں رہیں گے۔ دیز آر دا ڈیٹیلز۔ مزید کچھ اپڈیٹس آتی ہیں آپ کے سامنے رکھوں گا، اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔